بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك، قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا، قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. صدق الله العظيم. ترجمة یہ ہے، اور قوم فرعون کے سرداروں نے کہا کہ کیا آپ موسیٰ کو اور ان کی قوم کو یوں ہی رہنے دیں گے کہ وہ ملک میں فساد کرتے پھریں اور وہ آپ کو اور آپ کے معبودوں کو ترک کیے رہیں؟ فرعون نے کہا، ہم ابھی ان لوگوں کے بیٹوں کو قتل کرنا شروع کر دیں اور عورتوں کو زندہ رہنے دیں، اور ہم کو ہر طرح کا ان پر زور ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ خدا تعالیٰ کا سہارا رکھو اور مستقل رہو، یہ زمین اللہ تعالیٰ کی ہے، جس کو چاہیں مالک بنا دیں اپنے بندوں میں سے، اور اخیر کامیابی انہی کو ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ قوم کے لوگ کہنے لگے کہ ہم تو ہمیشہ مصیبت ہی میں رہے، آپ کی تشریف آوری سے قبل بھی اور آپ کی تشریف آوری کے بعد بھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بہت جلد اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کو ہلاک کر دیں گے اور بجائے ان کے تمہیں اس سرزمین کا مالک بنا دیں گے، پھر تمہارا طرز عمل دیکھیں گے۔ تو بہرحال فرعون کے درباریوں نے جب دیکھا کہ بنی اسرائیلیوں نے موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دینا شروع کر دیا، بلکہ بعض قبطیوں کا میلان بھی ان کی طرف ہونے لگا، تو فرعون کے درباریوں کو یہ فکر پڑی کہ اگر ان دونوں بھائیوں کو یوں ہی چھوڑے رکھا تو یہ تو تھوڑے دنوں میں ملک کا تختہ الٹ کر رکھ دیں گے، کیونکہ بنی اسرائیل تو ان کے ساتھ ہی ہیں، اور ہمارے آدمی بھی ان کی باتوں میں آ جائیں گے تو بڑی مشکل پیدا ہو جائے گی۔ تو یہ سوچ کر فرعون کے پاس گئے اور ان سے جو کچھ کہا اور فرعون نے جو ان کو جواب دیا وہ ان آیات میں بیان کیا گیا ہے۔ جی، وہ یہی ہے کہ فرعونی لیڈروں نے فرعون سے بطور احتجاج کے کہا، وقال الملأ من قوم فرعون، یہ ملا سردار لیڈر قوم ان کو کہا جاتا ہے، اتذر موسیٰ، یہ حمزہ استفہام کا ہے لیکن در حقیقت احتجاج مقصود ہے، کیا تو ایسے چھوڑے رکھے گا؟ مقصد یہ ہے اس سے احتجاج کر رہے ہیں کہ تم نے اس طرح ڈھیل کیوں دے رکھی ان کو، یہ کہ آپ موسیٰ علیہ السلام کو قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ اتذر موسیٰ وقومہ لیفسدوا فی الارض ویذرک وآلہتک، کیا موسیٰ اور ان کی قوم کو موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ آزاد رہ کر ملک میں ادھم مچائیں، یفسدوا فی الارض، فساد کریں اور اس طرح پھرتے رہیں اور فساد کرتے رہیں، اور عام لوگوں کو اپنی طرف مائل کر کے حکومت کے خلاف عالم بغاوت بلند کر دیں، اور آئندہ آپ کی اور آپ کے تجویز کیے ہوئے معبودوں کی پرستش ملک سے ختم کرا دیں، اور آپ کو اور آپ کے دیوتاؤں کو ٹھکراتے رہیں، ویذرک وآلہتک۔ تو فرعون تو خیر معبود ہونے کا دعویٰ کرتا ہی تھا نا، وہ کہتا تھا انا ربکم الاعلیٰ، میں تمہارا بڑا رب ہوں، یہ اپنے آپ کو اعلیٰ بنا رکھا تھا۔ وآلہتک، تیرے معبود سے کیا مراد ہے؟
تو مفسرین نے لکھا ہے کہ فرعون اپنے کو تو اعلیٰ رب کہتا تھا، یعنی بڑا پروردگار کہتا تھا، اور اپنے کو اعلیٰ کہلانے کے لیے اس نے ادنا پروردگار بھی تجویز کر رکھے تھے، جن کو یہاں آیات میں آلہ تک کہا گیا ہے۔ بعض نے کہا ہے کہ وہ گائے وغیرہ کی مجسم تصویریں تھیں، بعض نے کہا خود فرعون نے اپنی تصویر کے مجسمے پرستش کے لیے تقسیم کرا رکھے تھے۔ بہرحال آلہ تک، یعنی خود فرعون کو چھوڑنا اور اس کے معبود دوسرے، بہرحال جو کچھ ہو صحیح، بڑا معبود اپنے آپ کو کہلواتا تھا اور کچھ چھوٹے معبود بھی تجویز کر رکھے تھے، اس لیے وہ ادارہ کا والہ تک۔ تو فرعون نے اب ان کے احتجاج کے جواب میں کیا کہا؟ قال سنقتل ابناهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون۔ ترجمہ آپ پڑھ چکے۔ تو فرعون نے اپنے سرداروں کے احتجاج کے جواب میں یہ کہا کہ تم گھبراتے کیوں ہو؟ میں اسرائیلیوں کو طاقت کو بڑھنے ہی نہیں دوں گا اور مقابلہ کے قابل ہی نہیں رکھوں گا، ابھی یہ حکم جاری کرتا ہوں۔ سن و قطر سین استقبال قریب کے لیے، اس لیے کہ ابھی یہ حکم جاری کرتا ہوں کہ ان کے لڑکوں کو پیدا ہوتے ہی قتل کر دیا جائے اور صرف لڑکیوں کو زندہ رہنے دیا جائے، یعنی وہی تدبیر جس سے ہم نے پہلے بنی اسرائیل کو ایک مردہ قوم بنا دیا تھا، اب پھر ہم وہی کام کریں گے، اس طرح ان میں کبھی دم آ ہی نہیں سکتا۔ تو موسیٰ کس کو ہماری بغاوت پر آمادہ کرے گا؟ سلطنت اور قوت ہمارے ہاتھ میں ہے۔ وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ، ہم ان پر غالب ہیں۔ کیا مطلب قوت اور سلطنت؟ یہ ہمارے دسترس میں ہے، اور یہ تو بن اسرائیل کمزور ہیں بیچارے، اور ہم ان کو یوں ہی ذلیل کرتے رہیں گے، اس لیے کوئی خطرے والی بات نہیں، تم خامخواہ احتجاج کرنے لگے ہو۔ اب فرعون نے جب یہ باتیں کیں اور یہ تجویز کی کہ ہم لڑکوں کو قتل کریں گے، لڑکیوں کو چھوڑیں گے، اس وقت بنی اسرائیل کے لوگ بڑے پریشان ہوئے۔ تو جب بنی اسرائیل کو فرعون کی صفاکانہ تجویز کا علم ہوا تو وہ طبعی طور پر پریشان اور دہشت زدہ ہوئے، چونکہ پہلے حالات دے چکے تھے۔ تو چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو جمع کر کے صبر اور توکل علی اللہ کی تلقین کی، ان سے فرمایا جی اصبروا، صبر کرو، استعینوا باللہ واصبروا، جی اللہ سے مدد مانگو اور صبر کرو۔ اور یہ کہا، فرمایا کہ گھبرانے کی کیا ضرورت ہے، صبر اور تقوی کی راہ اختیار کرو اور یقین رکھو جی کہ والعاقبت للمتقین، یعنی آخری کامیابی جی وہ صرف کس کو ملتی ہے؟ متقین، یعنی اللہ سے ڈرنے والوں ہی کے لیے۔ تو بنی اسرائیل نے یہ سن کر جواب دیا جی کہ ٹھیک ہے یہ بات اپنی جگہ، لیکن اے موسیٰ علیہ السلام اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، یعنی مقصد یہ کہ ہم تو ہمیشہ ہی مصیبت ہی میں رہ گئے، آپ کی تشریف آوری سے پہلے بھی ہم سے ذلیل بیگار لی جاتی تھی اور ہمارے لڑکے قتل کیے جاتے تھے، اب آپ کے آنے کے بعد پھر طرح طرح کی سختیاں کی جا رہی ہیں، پھر لڑکوں کے قتل کا مشورہ اور منصوبہ اور تجویز ہو رہی ہے، دیکھیے کب ہماری مصیبتوں کا خاتمہ ہو۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر ان کو تسلی دی، قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کوئی بات نہیں، تسلی رکھو، خوب تسلی دے کہ زیادہ مت گھبراؤ، خدا کی مدد قریب ہے، تم دو دیکھ لوگے جی يهلك عدوكم، کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا اور تمہیں ان کے اموال و املاک کا مالک بنا دے گا۔ ويستخلفكم في الارض، لیکن آگے فرمایا تمہیں مالک بنانا اور ان کے جانشین بنانے کی حکمت کیا ہے؟ فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، یعنی تاکہ جس طرح آج سختی اور غلامی میں تمہارا امتحان ہو رہا ہے نا، تو اس وقت خوشحالی اور آزادی دے کر بھی آزمائے جاؤ گے کہ کہاں تک تم اس کی نعمتوں کی قدردانی اور اس کے احسانات کی شکر گزاری اور اس کے احکامات کی بجا آوری کرتے ہو۔ یہ در حقیقت تمہیں ملے گا سب کچھ، لیکن یہ سب کچھ ہوگا تمہارا امتحان، جیسے سختیاں اور مصیبتیں امتحان ہوتی ہیں، اس طرح راحتیں اور نعمتیں بھی اصل میں دنیا میں امتحان ہیں۔ اصل میں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہی اسی لیے، لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، یہ امتحان کے لیے۔ تو بہرحال اس میں بشارت دی گئی کس کو؟ بنی اسرائیل کو، کہ تمہارا دشمن فرعون
ہلاک ہوگا اور تم ان کے کیا ہے مالوں کے مکانوں کے ہر چیز کے مالک بنو گے۔ تو چونکہ یہ سورت جو تھی مکہ معظمہ میں نازل ہوئی جو چل رہی ہے، اور اس وقت وہاں کی حالت بھی ایسی ہی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین پر کفار مکہ ظلم و ستم ڈھا رہے تھے اور علیہ السلام بڑی بڑی اذیتوں اور مصیبتوں کا شکار ہو رہے تھے، تو قرآن مجید کی ان مؤثر آیات کا اہل اسلام کے دلوں پر گہرا اثر ہوا اور انہیں یقین کامل ہو گیا کہ یہ ہمارے سنانے والے ستانے والے ایک دن تباہ ہوں گے اور ان کی ساری قوت و طاقت ختم ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان پر غالب کر دے گا اور ان کافروں کو نیچا دکھا دے گا۔ مکہ کے کمزور اور مجبور اہل ایمان کے لیے یہ پیغام مسرت تھا، اور گویا ان کے لیے اس میں اشارہ تھا کہ ان قریب کفار مکہ پر اللہ تعالیٰ ان کو فتح نصیب فرمائے گا، چنانچہ تاریخ شاہد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ دن اہل اسلام کو دکھلایا اور اس سرزمین مکہ کا ان کو مالک بنا دیا۔ چند سال ہی گزرے تھے تو جس سرزمین میں ان پر ہر طرح کے ظلم و ستم کفار نے کیے تھے اللہ نے فتح عطا فرما دی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اسلام و ایمان کی برکت سے اہل اسلام کو دشمنان دین پر فتح یابی نصیب فرمائے اور دشمنان دین کو ہلاک فرما دے اور ان پر اپنا عذاب نازل فرمائے۔ اے اللہ، ہمیں بھی ایمان اور تقوی کی دولت عطا فرما اور تا زندگی اس پر مستقیم رہنا نصیب فرما۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔